السحور پڑھنے کے فوائد۔ جو شخص طلوع آفتاب سے پہلے 100 مرتبہ اس مبارک اسم کو پڑھے گا وہ انشاءاللہ ہر مصیبت، مشکل اور پریشانی سے محفوظ رہے گا اور دشمن اور حاسدوں کی زبانیں بند رہیں گی۔ جو شخص کسی بھی مصیبت میں گرفتار ہو وہ اس مبارک اسم کو 1020 مرتبہ پڑھے، انشاءاللہ اس مصیبت سے نجات پائے گا اور اطمینان قلب نصیب ہوگا۔ جو شخص اس اسم کو کثرت سے پڑھتا ہے اس کا رنج و غم دور ہوتا ہے اور اطمینان قلب نصیب ہوتا ہے۔ تمام حاجات کے لیے اس مبارک اسم کو 298 بار ہر روز پڑھیں۔ یہ اسم دلوں کے غضب اور رنج و غم دور کرنے کی خاصیت رکھتا ہے۔ یہ اسم مبارک اہل مجاہدہ کا ورد ہے، اس کے ذریعے انہیں ثابت قدمی نصیب ہوتی ہے۔